السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فرینڈس، آپ دیکھ رہے ہیں گرین رک بالا چینل۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو آپ میرا چینل سبسکرائب کریں اور اس کو شیئر بھی کریں۔ میں اس وقت رک بالا جو کہ یونین کونسل ہے اسی کے مین روڈ پہ کھڑا ہوں۔ یہ مین روڈ کی حالت کیسے خراب ہوئی اس کا تفصیل میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ کاچھوں میں حالیہ بارشوں نے تباہی مچا دی، کیونکہ ندی گاج میں دو بڑے ریلے آنے سے مکمل طور پر کاچھو پانی کی لپیٹ میں تھا۔ کاچھوں میں 8 یونین کونسل ہیں، انہیں 8 یونین کونسل کے روڈ اور راستے مکمل طور پر بند تھے، اور جو نچلے حصے میں چھوٹے چھوٹے گاؤں تھے وہ مکمل طور پر ڈوب گئے، اور ان کے بنے ہوئے کچے گھر اور ٹینٹ وغیرہ تھے وہ سب پانی کی نظر ہو گئے، اور ان کا کوئی نام و نشان ہی نہ رہا۔ اور لوگ بیچارے بے یار و مددگار سخت گرمی اور سیاہ راتیں اور دھوپ میں کھلے آسمان کئی دن کئی راتیں بیٹھے رہیں، اور نہ ان کے پاس کھانے کے لیے کچھ میسر تھا اور نہ ان کے پاس پینے کے لیے صاف پانی تھا، اور کھانے کی اشیاء کی شدید کمی تھی، اور جو مل رہی تھی وہ بھی اتنے مہنگے داموں پہ کہ کاچھوں کے غریب لوگ وہ خرید نہ سکتے۔ اس بات پر کوئی یقین نہیں کرے گا کہ ایسے حالات میں آلو 120 روپے کلو مل رہا تھا۔ اس کٹھن اور مشکل حالات میں بھی کاچھوں کے لوگوں نے بہت بڑی ہمت اور جرأت کے ساتھ مقابلہ کیا۔ دکھ کی بات یہ ہے کہ اتنا طویل عرصہ گزرنے کے باوجود بھی حکومت نے کاچھوں میں ٹوٹے ہوئے روڈوں اور راستوں کی طرف کوئی توجہ نہیں دیا۔ یہ رک بالا کی مین روڈ کی ویڈیو ہے، اور یہ 1700 فیٹ مکمل طور پر ٹوٹا ہوا روڈ ہے۔ یہ روڈ راجو گنڈوں کے قریب ہے۔ لوگوں کو آنے اور جانے میں بہت بڑی تکلیف ہو رہی ہے، اور گاڑیوں کے آنے اور جانے سے جو مٹی اڑتی ہے جس سے سانس اور پیٹ کی کئی بیماریاں جنم لیتی ہیں، اسپیشلی طور پہ جو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اس سردی کی موسم میں، وہ تو بہت ہی متاثر ہو رہے ہیں، کیونکہ کاچھوں میں اکثر غریب لوگ رہتے ہیں۔ ان کے پاس اتنے وافر مقدار میں پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنے پیاروں کا کسی اچھی اسپتال میں کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج کروائیں۔ وہ تو اپنے کھانے کے لیے ہی پریشان ہیں۔ اگر کسی بندے کو کوئی ایمرجنسی ہو جائے، یا کسی کو سنیک بائٹ کا کیس ہو جائے، یا کسی کی ڈیلیوری ہو، تو وہ بڑی اسپتالوں تک پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ جاتے ہیں۔ اسی لیے ہم صاحب اختیار سے مؤدبانہ گزارش کرتے ہیں کہ براہ مہربانی کاچھے کے روڈوں اور راستوں پر پوری توجہ دی جائے، اور ان کے ٹوٹے ہوئے راستے فوری طور پر بحال کر دیے جائیں، تاکہ کاچھے والے اس کٹھن حالات سے